ہم نے آنکھ ہاں خورے زمونگا کیا دی گاوا اے ایسی سی پولا پرے اوخو دو ٹراب نے دیا یہ دا چلے بھائی جی ایک دسی ہاتھ کو لگو تیل میں اسکی میرے انشاء اللہ کامی تو کیا خود بس کے شاہ بش یون بشا یون ما خامے دے تو بودو بھائی شبیر جا یون بگے ہاتھ کو نہ با اللہ اکبر چکو نہ صرف